Biraz da ezberledim.
अते सुन दुखिया दी जारी कमली वाले पाक मोहम्मद अते सुन दुखिया दी जारी कदमा कट दे हर बीमारी कदमा दे लागे मैनू आका कट दे हर बीमारी दे सदका हसनैन अली दा ते मैं छोड़ी आन खलारी दे सदका हसनैन अली ते मैं झोलियों खनारी सुन दुखड़े सुन दुखड़े सुन दुखड़े अब्बास जिया दे ऐ महबूब दिल दिया सजना दिल दिया सजना तरने पाने रो रो दिन सदा लाजवाबे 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 वो मेरी लाज निभाए रखना लाजवाबे सहारा दे
Oh.
ਫਕੀਰ ਦੇ ਹਾਲ ਉੱਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕੀ ਪਈ ਹਜ਼ਰਤ ਹਮਕੋ
اللہ مولا کائنات کا مسلمان کا جشن ہو رہا ہے, تو پروگرام کو مد نظر رکھتے ہوئے مولا کائنات کی شان میں بالکل نیو قصیدہ پیش کر رہا ہوں جو آپ کی دعاؤں سے قریب ان شاء اللہ مارکیٹ میں آ رہا ہے. علی کے ذکر کے لیے یہ رات چھوٹی ہے, علی کے ذکر کے لیے یہ رات چھوٹی ہے, علی کی یاد میں نوح کی حیات چھوٹی ہے, علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں, علی کا نام سید بادشاہ توجہ چاہتا ہوں. مت سوچ کے ہر ایک نوکر کو سلطان سمجھ میں آ جائے, مت سوچ کے ہر ایک نوکر کو سلطان سمجھ میں آ جائے, ممکن ہی نہیں ہر کاری کو قرآن سمجھ میں آ جائے, مقدار ابو ذر قبر اور عمار تو جیون بر مصروف رہے اس کوشش میں سلیمان سمجھ میں آ جائے, سلیمان سمجھ میں آ جائے. رقم توصیف اس کی ہم سے کیا ہو جو بازوئے نبی دستِ خدا ہو, خدا جانے ہو اس کی انتہا کیا, خدا کے گھر سے جس کی ابتدا ہو, ماحول پارسا کرو نورِ جلی کے ساتھ, ذہنوں کی پرورش کرو فکرِ ولی کے ساتھ, اسی سبب سے مکمل ہے شوکت کی شاعری, میں پھر سجانی چاہیے ذکرِ علی کے ساتھ, کیونکہ اس لیے زندگی کا بھروسہ نہیں, اوہ
ਹੱਕਦਾਰਾ ਦਿਖਲਾ ਦਈਏ, ਅੰਬਰ ਪੁੱਛ ਬੈਠੇ ਨੇ ਖੁਸ਼ਾਂ
محسوس شیر کی شکل جو ہے قابل قدر ہے مصطفیٰ کا یہ فرمان ہے
ਬਾਬੇ ਖਾਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਚੰਦ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਨਕਤ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ।
Yeah.
वो नजरे अल्लाह है कि नियाज़े हुसैन है, अल्लाह के हबीब का है मुझसे का
ਪੈਕਰ ਮੇ ਮਾਸੂਲ ਬਦਲ ਬਨ ਗਿਆ ਹੁਸੈਨ
Yeah.
शहबाज कलंदर के पर रंग है, तुम जगियो सारी यादा Shut the body in the morning.